राहुल गांधी की सालगिरह पर हैदराबाद में जॉब मेला। कांग्रेस एमपी अनिल कुमार यादव का बयान। कांग्रेस एमपी अनिल कुमार यादव ने राहुल गांधी की सालगिरह के मौके पर हैदराबाद में एक जॉब मेले का एहतमाम किया। इस मौके पर उन्होंने अपनी ख्वाहिश का इजहार करते हुए कहा कि हम चाहते हैं कि राहुल गांधी वजीर आजम बने। जॉब मेला का मकसद नौजवानों को रोजगार के मौके फराहम करना था, जहां मुख्तलिफ कंपनीज ने रिक्रूटमेंट ड्राइव में हिस्सा लिया। तेलंगाना हुकूमत ने अहम फैसला करते हुए ऐलान किया है कि अब फसलों की खरीद सिर्फ मरकजी हुकूमत की तरफ से मुकर्रर किए गए कवायद और कोटे के मुताबिक ही की जाएगी। हुकूमत के मुताबिक इस फसल के लिए मरकजी हुकूमत मिनिमम सपोर्ट प्राइस MSP का ऐलान करेगी और जितना प्रोक्योरमेंट कोटा तय करेगी, तेलंगाना भी उतनी ही मकदार में फसल खरीदेगी। हुकूमत का कहना है कि इससे ज़्यादा फसल खरीदना मुमकिन नहीं। इस फैसले के बाद किसानों में तशवीश पैदा हो गई है। उनका कहना है कि अगर मरकज़ी हुकूमत किसी फसल पर MSP या प्रोक्योरमेंट का ऐलान नहीं करती तो उन्हें अपनी अक्सर पैदावार खुली मंडी में कम कीमत पर बेचनी पड़ेगी। हैदराबाद फूड एडल्ट्रेशन सर्विलेंस टीम HFAST ने फूड सेफ्टी ऑफिसर के साथ मिलकर न्यू लाड बाजार पंच मोहल्ला चार मीनार में हुसैन आलम पुलिस स्टेशन के हदूद में चलने वाले एक गैर कानूनी फास्ट फूड गोडाउन पर छापा मारा। इंस्पेक्शन के दौरान पता चला कि खाना इंतहाई गैर साफ और ख़तरनाक हालत में तैयार और स्टोर किया जा रहा था, जो आवाम की सेहत के लिए संगीन खतरा था। ऑफिशियल्स ने FSSAI लाइसेंस जब्त किए गए हैं। गैर कानूनी ऑपरेशन चलाने वाले 2 अफराद को हिरासत में ले लिया गया। मुलजिमीन के खिलाफ फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स एक्ट 2006 और दीगर मुतल्लिका क़वानीन के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मज़ीद कानूनी कार्रवाई जारी है। पुलिस ने आवाम से अपील की है कि सिर्फ लाइसेंस्ड आउटलेट से ही खाना खरीदें। FSSAI लाइसेंस ज़रूर चेक करें और गैर महफूज या मिलावटी खाने की शिकायत फ़ौरन अथॉरिटीज़ को दें। CMC फूड सेफ्टी टीम्स ने रूटीन इंस्पेक्शन के दौरान बेक मैक्स फूड्स, ब्राउन बियर बेकरी, कुकटपल्ली, हैदराबाद में कई हाइजीन और फूड सेफ्टी खामियां पाई हैं। इंस्पेक्शन के दौरान फूड हैंडलर्स एप्रॉन्स और हेयर नेट्स पहने हुए थे और बुनियादी पर्सनल हाइजीन पर अमल कर रहे थे, लेकिन अथॉरिटीज़ ने कई संगीन खामियां भी नोट की हैं। प्रेमिसेस में कॉकरोचेस पाए गए, रॉ मटेरियल स्टोरेज एरिया में कबूतर रख देखे गए और जंग आलूदा बेकिंग ट्रेस इस्तेमाल हो रही थी। मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का फ्लोर नाहमवार और फिसलन वाला था, जबकि बेकिंग के लिए इस्तेमाल होने वाले अंडे बगैर साफ किए स्टोर किए गए थे। तैयार प्रोडक्ट्स पर मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट लेबल्स भी मौजूद नहीं थे, सिर्फ बैच नंबर्स लिखे गए थे। ऑफिशियल्स ने फूड सैंपल्स लेबॉरेटरी एनालिसिस के लिए भेज दिए हैं। बेकरी को शो का नोटिस जारी किया जाएगा और सफाई, स्टोरेज और फूड लेबलिंग को फ़ौरन बेहतर बनाने की हिदायत दी गई है। बेकरी को 71 में से 92 यानी कि 78% हाइजीन स्कोर मिला, जो इम्प्रूवमेंट रिक्वायर्ड कैटेगरी में आता है। अनकापल्ली में प्राइवेट स्लीपर बस में आग लग गई, 35 मुसाफिर महफूज। श्री तुलसी ट्रैवल्स की एक प्राइवेट स्लीपर बस में यलमांचिली मंडल अनकापल्ली डिस्ट्रिक्ट के रेगुलापालम जंक्शन के करीब नेशनल हाईवे पर रात आग लग गई। बस भुवनेश्वर से बेंगलुरु जा रही थी और उसमें 35 मुसाफिर सवार थे। ड्राइवर ने इंजन से धुआं निकलते देखा और फौरन बस रोक दी। ड्राइवर की बरवक्त होशियारी की वजह से तमाम 35 मुसाफिरों को आग फैलने से पहले महफूज तौर पर बस से बाहर निकाल लिया गया। इतला मिलते ही फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौके पर पहुंच गई और आग बुझाने की कार्रवाई शुरू कर दी। इस वाक़े में किसी जानी नुकसान की कोई इतला नहीं है। नलगुंडा में 2 कार्स के दरमियान टक्कर, 3 अफराद हलाक, 3 जख्मी। रामागुंडम
پیداورا منڈل نلگنڈا ڈسٹرکٹ میں مخالف سمتوں سے آنے والی 2 کارز کے درمیان شدید ہیڈ آن کولیجن کے نتیجے میں 3 افراد ہلاک اور 3 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ حادثہ اتنا شدید تھا کہ دونوں گاڑیوں کو سخت نقصان پہنچا۔ زخمیوں کو فوراً ناگرجنا ساگر ایریا ہاسپٹل منتقل کیا گیا جہاں ان کا علاج جاری ہے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی۔ حیدرآباد راجندر نگر پولیس نے 11 سالہ بچے کو لگژری سپورٹس کار چلانے دینے پر باپ کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ حیدرآباد کے راجندر نگر پولیس نے ٹولی چوکی کے ایک بزنس مین کے خلاف مقدمہ درج کیا ہے جب اس کے 11 سالہ بیٹے کی MG سائبر اسٹور لگژری الیکٹرک کنورٹیبل سپورٹس کار کو آؤٹر رنگ روڈ پر چلاتے ہوئے ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ ویڈیو میں نابالغ بچہ گاڑی چلا رہا تھا جبکہ اس کا والد اس کے پاس بیٹھا ہوا نظر آیا۔ حیدرآباد ٹریفک پولیس کے مطابق سوشل میڈیا پر ملنے والی شکایت کی فوراً تصدیق کی گئی۔ پولیس نے گاڑی کو ٹریس کر کے روک لیا اور باپ اور بیٹے کو راجندر نگر پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس نے ان الزامات کے تحت قانونی کارروائی شروع کر دی۔ مائنر ڈرائیونگ، ڈینجرس ڈرائیونگ، قانونی ہدایت کی خلاف ورزی۔ پولیس نے والدین اور گارڈینز کو تنبیہ کی ہے کہ نابالغ بچوں کو گاڑی چلانے دینا قانوناً جرم ہے اور اس سے نہ صرف جانوں کو خطرہ ہوتا ہے بلکہ سخت قانونی نتائج بھی سامنے آ سکتے ہیں۔ سیبرآباد کے دی اسپائس کچن ریسٹورانٹ میں فوڈ سیفٹی انسپیکشن کے دوران سنگین ہائیجین خامیاں سامنے آئی۔ سیبرآباد میں دی اسپائس کچن ریسٹورانٹ پر فوڈ سیفٹی آفیشلز کے انسپیکشن کے دوران صفائی کے حوالے سے سنگین خامیاں سامنے آئی ہیں۔ کچن، فریزر اور سٹوریج ایریاز میں کاکروچز پائے گئے جبکہ محفوظ کیے گئے کھانے میں کیڑے بھی ملے۔ انسپیکشن کے دوران پرانے اور ایکسپائری کے قریب یا گزرے ہوئے فوڈ آئٹمز بھی برآمد ہوئے۔ ریسٹورانٹ کو صرف 56% ہائیجین سکور ملا۔ اتھارٹیز جلد ہی امپروومنٹ نوٹس جاری کریں گی اور انتظامیہ کو ہدایت دی ہے کہ فوراً صفائی بہتر بنائیں اور پیسٹ کنٹرول کو مضبوط کریں اور فوڈ سٹوریج کا معیار پر عمل کریں۔ تلنگانہ ایگریکلچر کمیشن کے ممبر گدگو گنگادھر کے گھر میں آگ لگ گئی۔ تلنگانہ ایگریکلچر کمیشن کے ممبر گدگو گنگادھر کے گھر میں متوقع شارٹ سرکٹ کی وجہ سے اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے پورے گھر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ فرنیچر، گھریلو سامان اور قیمتی اشیاء جل کر راکھ ہو گئی۔ فائر بریگیڈ کے اہلکار فوراً موقع پر پہنچے اور آگ پر قابو پا لیا۔ خوش قسمتی سے کسی جانی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ملی۔ نقصان کا اندازہ لگایا جا رہا۔ میڈی گڈھا بیرج اس سال بھی استعمال میں نہیں آ رہا جس سے آبپاشی اور پینے کے پانی کی دستیابی کو لے کر تشویش بڑھ گئی ہے۔ دوسری جانب محکمہ موسمیات نے خبردار کیا ہے کہ EI نینو سپر EI نینو میں تبدیل ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے بارش میں کمی کا امکان ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ بیرج کے غیر فعال ہونے اور ممکن کم بارش کی صورت میں آنے والے دنوں میں کسانوں اور عوام کو آبپاشی اور پینے کے پانی کی شدید قلت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ مانیرو ریزروائر میں پانی کی سطح خطرناک حد تک گر گئی ہے، کسان پریشان ہیں۔ مشترکہ کریم نگر ڈسٹرکٹ کے مانیرو ریزروائر میں پانی کی سطح تشویشناک حد تک گر گئی ہے جس سے خریف سیزن سے پہلے کسانوں میں فکر بڑھ گئی ہے اور تازہ اعداد و شمار کے مطابق اپر مانیرو 2 TMC کے مقابلے میں صرف 0.661 TMC پانی باقی ہے۔ مڈ مانیرو 27.5 TMC کے مقابلے میں 7.4 TMC پانی موجود ہے۔ لوور مانیرو 24 TMC کے مقابلے میں صرف 6 TMC پانی رہ گیا ہے۔ پانی کی سطح میں اس بڑی کمی کے بعد کسان خریف فصل کے لیے آبپاشی کے پانی کو لے کر شدید پریشان ہیں۔ اس کے ساتھ ہی EI نینو کے ممکن اثرات کی وجہ سے کم بارش کی پیشگوئی نے تشویش مزید بڑھا دی ہے۔ ماہرین کے مطابق اگر بارش کم رہی تو آبپاشی کے ساتھ ساتھ پینے کے پانی کی فراہمی بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ ریٹائرڈ جج ابھینندن کمار شاویلی نے رنگا ریڈی ڈسٹرکٹ کلکٹر کی طرف سے اپنی زمین کو پروہیبیٹڈ لسٹ میں شامل کیے جانے کے خلاف تلنگانہ ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے۔ درخواست کے مطابق گوباڈی ولیج شمس آباد منڈل میں سروے نمبر 103/4
45A کی 3.26 ایکڑ زمین ان کی ملکیت ہے اور جبکہ سروے نمبر 103/45E میں 1.4 ایکڑ زمین ان کے بھائی کے نام پر ہے۔ دونوں زمینوں کو پروہیبیٹڈ لسٹ میں شامل کیا گیا ہے۔ ریٹائرڈ جج نے کہا ہے کہ انہوں نے یہ زمین 1980 میں قانونی طور پر خریدی تھی اور بغیر کسی ثبوت کے اسے اسائنڈ لینڈز کی فہرست میں شامل کرنا غیر قانونی ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے کہا کہ یہ معاملہ اسٹیمپس اینڈ رجسٹریشن ڈپارٹمنٹ سے متعلق ہے اور اس کیس کو متعلقہ روسٹر والی بینچ کے سامنے پیش کرنے کا حکم دیا۔